محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ہمارے ادارے کے لیے اور ہم یہاں جتنے برمنگھم کے مومنین ہیں ان کے لیے بڑے اعزاز، عزت اور فخر کی بات ہے کہ آج ہمارے درمیان پاکستان کے مایہ ناز مشہور و معروف خطیب جناب گلفام حسین ہاشمی صاحب تشریف فرما ہے اور آج سب سے اس مجلس کے دوران یہاں پہ خطاب فرمائیں گے. قبلہ سے میری بہت سی ایک سامعے کی حیثیت سے بہت سی نسبتیں ہیں. سب سے پہلی تو یہ ہے کہ جو سب سے پہلے خطیب میں نے سنے اپنی زندگی میں وہ قبلہ گلفام حسین ہاشمی صاحب تھے. اور مسلسل میرے لیے تو یہ تھا کہ جیسے محرم اور قبلہ لازم و ملزوم ہیں، اور جن سالوں میں یہ آخری سالوں میں وہاں پہ فیصل آباد میں تشریف نہیں لائے تو ہمیں اپنے طور پہ محرم بڑا ادھورا سا لگتا تھا، کیونکہ بچپن سے ایک عادت تھی اور یہ کمی آج یہاں پہ پوری ہو رہی ہے. کافی عرصے کے بعد قبلہ کا دیدار ہوا، ہم ان کے بہت زیادہ شکر گزار ہیں. ان کو دعوت خطاب دینے سے پیشتر چند اشعار سے ان کا استقبال کروں گا. بسم اللہ. کہ اسی دعا سے تو کٹتا ہے گام گام میرا، اسی دعا سے تو کٹتا ہے گام گام میرا، کہ ہو سفر در حسنین پر تمام میرا. اسی دعا سے تو کٹتا ہے گام گام میرا، کہ ہو سفر در حسنین پر تمام میرا، اور بدن کی خاک نجف کربلا میں لے کے پھروں، بدن کی خاک نجف کربلا میں لے کے پھروں، تلاش کرتے ہوئے آخری مقام میرا. بدن کی خاک نجف کربلا میں لے کے پھروں، تلاش کرتے ہوئے آخری مقام میرا، اور نشانِ قبر وہاں اس لیے تو کھینچا ہے، نشانِ قبر وہاں اس لیے تو کھینچا ہے، ٹھکانہ آخری ہو وادی السلام میرا. نشانِ قبر وہاں اس لیے تو کھینچا ہے، ٹھکانہ آخری ہو وادی السلام میرا، پر کبھی نہ عشق سے خالی ایاغ چشم ہوا، کبھی نہ عشق سے خالی ایاغ چشم ہوا، بھرا ہے ایسا کسی تشنہ لب نے جام میرا. کبھی نہ عشق سے خالی ایاغ چشم ہوا، بھرا ہے ایسا کسی تشنہ لب نے جام میرا. میں ماتمی ہوں دعا ہے علم کے سائے میں، میں ماتمی ہوں دعا ہے علم کے سائے میں، ازا کے شہر میں ہو مستقل قیام میرا، ازا کے شہر میں ہو مستقل قیام میرا، ایک ایک حرف چراغاں کرے گا مرقد میں، ایک ایک حرف چراغاں کرے گا مرقد میں، ہوا قبول جو نذرانہ سلام میرا، اور اسی سے مانگا ہے سجاد حسن سجدوں کا، اسی سے مانگا ہے سجاد حسن سجدوں کا، وہ جس کے نام پہ رکھا گیا ہے نام میرا، اسی سے مانگا ہے سجاد حسن سجدوں کا، وہ جس کے نام پہ رکھا گیا ہے نام میرا. اسی دعا سے تو کٹتا ہے گام گام میرا، کہ وہ سفر در حسنین پر تمام میرا. محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آج تاخیر کی وجہ آپ کو میں نے بیان کر دی، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کل مجلس دیر سے شروع ہوگی. اور خاص طور پہ قبلہ جب فیصل آباد میں پڑھتے تھے تو لوگ اپنی گھڑیاں ملا لیا کرتے تھے کہ آج یہ 7:30 بجے کا ٹائم ہے، تو قبلہ 7:30 بجے ہی پڑھتے تھے. جیسے ہی یہ خطبہ شروع کرتے تھے تو لوگ اپنی گھڑیوں کو دیکھتے تھے اور بالکل وقت پہ یہ خطبہ ہوتا تھا ان کا. تو انشاءاللہ یہ ان کا روک دبدبہ اب بھی میرے ذہن میں ہے، انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ کل وقت پہ ہی شروع ہو. اب میں نہایت ادب سے ملتمس ہوں حجت الاسلام قبلہ گلفام حسین ہاشمی صاحب کی خدمت میں آئے اور آج کی مجلس میں مومن سے خطاب فرمائیں. سب مل کے نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ رسالت زندہ باد.
اہلِ بیت کے دشمنوں کے دلوں کو جلانے کے لیے اور مومنین کے دلوں کو خوش کرنے کے لیے اور مومنین کی صحت و سلامتی کے لیے نعرہ حیدری۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ضرور آپ میں سے اکثر مومنین اچھی طرح میری اس عادت کتابت سے واقف ہے کہ میں یہ کہا کرتا ہوں کہ یہاں جتنے بھی جلوہ فتن ہیں وہ سب کے سب بلا فصل کے ماننے والے ہیں۔ اس کے باوجود آپ دیکھ رہے ہیں کہ کتنا فاصلہ ہو رہا ہے، جو بلا فصل کے ماننے والے ہیں ایک ایک قدم آگے آپ آئیں گے تو باقی نہیں آئیں۔ أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الحمد لله الذي جعل ليلة القدر خيرا من ألف شهر والشكر لله الذي جعلنا من أهل ليلة القدر والصلاة والسلام على معدن فجر ذات ليلة القدر محمد المبعوث صلاة قبل ليلة القدر وعلى جواهر الإمام ظهرا في ليلة القدر ثم الصلاة على آله الذين هم محال كتاب الله المنزل في ليلة القدر بل هم كتاب الله الناطق المنزل في ليلة القدر وعلى شجتهم الذين هم أوراق كتاب الله الذي نزل في ليلة القدر لاقتباسهم المعارف من مشكات ليلة القدر أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى الذي خالق ليلة القدر في كتاب القدر يقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب صلى الله اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ
رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی نعرہ حیدری یا علی حسینیت زندہ باد حسینیت زندہ باد یزیدیت مردہ باد یزیدیت مردہ باد آواز بلند سلام محمد و آل محمد کے سائے میں سبحان اللہ پھر عرض کر رہا ہوں بسم اللہ ولایت محمد و آل محمد کے سائے میں زندگی کے ایک ایک بسر ہونے والے سانس کو معراج عبادت تسلیم کرنے والے میرے معظم مکرم سامعین میں نے اس وقت آپ کے سامنے سورہ الرعد سورہ نمبر 13 آیت نمبر 43 کی تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے اس آیت مبارکہ میں اس فتبارک اللہ احسن الخالقین کے دعوے دار نے اپنی زبان بے زبانی کے ساتھ اپنے حبیب سے اپنے قریب سے اپنے مجیب سے اپنے محبوب سے اپنے مطلوب سے اپنے مقصود سے اپنے مزمل سے اپنے مدثر سے اپنے طہٰ سے اپنے احمد سے اپنے محمد سے خطاب کرتے ہوئے ارشاد فرمایا میرے حبیب اگر یہ کافر کہتے ہیں یقول الذین کفر یہ کافر کہتے ہیں لستا مرسلا کہ تو اللہ کا رسول نہیں ہے کافر کہتے ہیں کہ تو اللہ کا رسول نہیں ہے قرآن سے فیصلہ ہو گیا کہ کوئی بھی مسلمان کسی مسلمان کو کافر نہیں کہہ سکتا کافر کہتے ہیں کہ تو اللہ کا رسول نہیں ہے معلوم ہوا کافر اسے کہا جا سکتا ہے جو رسول کی رسالت کا منکر ہے یہ کافر کہتے ہیں کہ تو اللہ کا رسول نہیں ہے تو جو رسول کی رسالت کا کلمہ پڑھ رہا ہے جب وہ مسلمان ہے تو جو رسول کی رسالت کی حفاظت کر رہا ہے اس کے اسلام کا انکار کیسے کیا جا سکتا ہے کافر کہتے ہیں کہ تو اللہ کا رسول نہیں ہے بول انہیں فرما دیجیے میری طرف سے انہیں فرما ان سے کہہ دیجیے کہ میری نبوت اور رسالت کا گواہ تمہارے اور میرے درمیان ایک اللہ ہے جس نے مجھے تاج رسالت بخشا ہے جس نے مجھے رسول اور نبی بنا کر حق کیا ہے کتاب اور دوسرا گواہ تمہارے اور میرے درمیان میری نبوت اور رسالت کا وہ ہے جو صاحب علم الکتاب ہے دیکھیے گواہی نبوت اور رسالت کے ترازو کے دو پرنے ہیں ایک پرنے میں اللہ نے خود کو رکھا دوسرے پرنے میں اللہ نے صاحب علم الکتاب کو رکھا کیوں رکھا اس لیے کہ اللہ کو سامنے آ کے گواہی دے اسی لیے اس نے دوسرا گواہ اسے مقرر کیا جو اپنے حصے کا بھی گواہ ہے
आपके गवाही का मजहर है, आपके गवाही अदा कर रहा है और रसूल पाक की रिसालत का गवाह साहिब उल किताब क्यों करार पाया। मानना पड़ेगा कि जब से हमारा नबी नबी है तब से ये गवाह गवाह है। जब आदम हर दम मुंतजिर में दम था, यानी आदम पे दम था, मैं नबी था। ये है हमशियाने मोहम्मद और आले मोहम्मद का अकीदा बिल्कुल। हमारा अकीदा ये नहीं है कि हमारा नबी 40 साल के बाद नबी बना, हम तो बनने वालों को मानते हैं। सुन
سمے تارو سمے تارو سے سمے ابراہیم سمے ابراہیم سے سمے اسماعیل سمے اسماعیل سے سمے کتاب سمے کتاب سے سمے حمد سمے حمد سے سمے بن سمے بن سے سمے سلمان سمے سلمان سے سمے حمزین سمے حمزین سے سمے عزیز سمے عزیز سے سمے وہ جانتے ہیں میں بڑا بے تکلف سا ساتھی ہوں. 1953 میں 53 میں میں نے پہلی تقریر کی تھی. اس وقت سے لے کر اس وقت تک ددا کری محمد و آل محمد اثر ہو رہی ہے. جو نعرہ نہیں لگائے گا وہ جتنی دور بھی بیٹھے میں اشارہ کر کیا بار بار ہم علی کا نام لیتے رہے. یہ ہمارا احسان ہے علی پر کہ ہم بار بار نام لیتے ہیں. اللہ کے بندو یہ آپ کا علی پر احسان نہیں ہے, یہ علی کا آپ پر احسان ہے کہ اس نے آپ کی زبانوں کو اپنا نام لینے کے لیے کی خوشنودی کے لیے, روزے رکھتے ہیں اللہ کی خوشنودی کے لیے, حج زکات خمد کرتے ہیں اللہ کی خوشنودی کے لیے, لیکن جن کی مدد کے بغیر اللہ ہماری کوئی عبادت قبول نہیں کرے گا ان کی خوشنودی کے لیے صلوات. برادران محترم, ان دنوں میں اہل تشیع اپنے تمام تر اعتراضات کا نشانہ بنانے والے مسلمانوں کے مابین خلیج تفریق کو قائم رکھنے کی خاطر اسلام دشمن عناصر کی شہ شیعہ اور غیر شیعہ صاحبان اسلام کے نزدیک نفرتوں کے مقدار تعمیر کرنے کے لیے ایک ایسا مفروضہ دیا جا رہا ہے کہ جس کے لیے شیعان محمد و آل محمد کی 1400 سالہ تاریخ گواہ ہے کہ ہم نے علی کو وہی مانا ہے جو نبی نے منوایا. آج یہ کہا جا رہا ہے کہ شیعہ حضرات کا یہ عقیدہ ہے کہ علی نقل کفر کفر نہ باشا نبی سے افضل. جبرائیل نے وحی لے کے آنا تھا علی کے پاس, بھول کر چلا گیا نبی کے پاس, لہذا یہ علی کو نبی سے
افضل مانتے ہیں. ہم بمانگے دو حل یہ کلمات ادا کرنے کا حق رکھتے ہیں کہ وصال رسول سے لے کر اس وقت تک ہمیں کوئی شیعہ ملتحد, کوئی شیعہ آیت اللہ, کوئی شیعہ علامہ, کوئی شیعہ مولانا, کوئی شیعہ خطیب, کوئی شیعہ ذاکر واعظ شاعر, کوئی شیعہ مادھوی ملنگ ہمیں ایسا دکھا دو جس نے کبھی یہ کہا ہو کہ علی نے فلاں وقت میں نبی کو نماز پڑھائی. تفسیر نیشاپوری اہل سنت حضرات کی بہت بڑی تفسیر ہے, میں وہاں سے لے کے پڑھ رہا ہوں ماشاءاللہ, کہ جب صاحب المعراج شب معراج ہر شے کو معراج کرانے گئے Hayır!
قبیلہ ہے محمد کی نالین کے سجدے تو میں اسے نہیں مانتا. جو میں تسلیم کرتا ہوں وہ یہ ہے کہ صاحب معراج شب معراج ہر شہر معراج کرانے گئے جب چوتھے آسمان پر آپ قدم زن ہوئے اور اس کے سینے میں آپ کے قدموں کے تلوں کا نہیں نالین کا بوسا. رسول نے وہاں سرخ یاقوت کا ایک بنا ہوا گھر دیکھا چوتھے آسمان پر. جماعتیں تھے سرخ کا احمر کا ایک بنا ہوا گھر دیکھا ٹکٹکی باندھ کر رسول اس گھر کو دیکھنے لگے. رسول کے علم میں تھا لیکن جبرائیل نے آگے بڑھ کر کہا کہ یا نبی اللہ یا رسول اللہ یہ جس گھر کو آپ دیکھ رہے ہیں حاضر بیت المعمور یہ معمولی گھر نہیں ہے یہ بیت المعمور ہے اور این اس بیت المعمور کے نیچے اس کی سیند میں اس کی نقل میں اس کی شبی بنا کر اللہ نے بیت اللہ بنوایا. جو آپ بولے تو بولے میں فتنا دے رہا ہوں. اگر شبی بنانا بدعت ہوتا رسول پاک فرماتے ہیں جب میں نماز ادا کرنے کے لیے کھڑا ہوا تو میں نے دیکھا میرے گرتا گرد حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک تمام انبیاء جلوہ فگن تھے موجود تھے. تو اب میں نے دل میں سوچا کہ نماز کون پڑھائے گا, فرائض امامت کون ادا کرے گا, یعنی کون ہے جو ان انبیاء کو نماز پڑھائے گا. یہ میرا باپ آدم ہے, یہ ثانی آدم ہے, یہ میرا دادا ابراہیم ہے, یہ میرا دادا اسماعیل ہے, یہ بھائی موسیٰ ہے, یہ بھائی عیسیٰ ہے, تو نماز کون پڑھائے گا. ابھی دل میں خیال آیا ہی تھا کہ جبرائیل انبیاء کی صفوں کو چیرتا ہوا آگے بڑھا اور میرا دایاں بازو تھام کر بلند کر کے انبیاء کی صفوں میں انبیاء کو دکھا کر کہا تقدم یا محمد یا محمد آپ آگے بڑھا. اللہ نے انبیاء کی امامت کا تاج آپ کے سر پر پہنا دیا ہے. لاہور کے کشمیری بازار لاہور کی مسجد کے بہت بڑے خطیب ہیں جو گزر چکے ہیں, ان کا نام ہے علامہ الیبر صاحب جو وفات پا چکے ہیں. ان کی کتاب ہے معراج النبی اردو میں جو لاہور سے شائع ہوئی تھی. اس زمانے میں جب میں نے ان کی کتاب کا مطالعہ کیا تھا, یہ کوئی آج سے 45 سال 40 سال پہلے کی بات ہے, تو انہوں نے اس میں لکھا یہ لکھنے کے بعد کہ میرے جس نبی کا بازو پکڑ کر جبرائیل انبیاء میں بلند کر دے کسی نبی کی کیا ضرورت ہے کہ میرے اس نبی کی برابری کا دعویٰ کر سکے. یعنی وہ لکھتے ہیں میرے جس نبی کا بازو پکڑ کر جبرائیل صفے انبیاء میں بلند کر دے کسی نبی کی کیا ضرورت کہ وہ میرے اس نبی کی ہمسری برابری کا دعویٰ کر سکے. جب میں نے کشمیری بازار لاہور میں تقریر کی اس وقت میری گاڑی نہیں تھی, بالکل میں فارغ البال تھا, تو جب میں نے وہاں تقریر کی مولانا کی مسجد کے قریب تو میں نے آواز دے کر کہا مولانا آپ کا بڑا احسان ہے میرے سینکڑوں سے آپ کی بارگاہ میں کہ آپ نے اگتا حل کر دیا کہ جس نبی کا بازو پکڑ کر جبرائیل بلند کر دے جب اس کی برابری کا دعویٰ کوئی نبی نہیں کر سکتا. حدیث کے میدان میں کس علی کا بازو پکڑ دیا.
جمع ہو کر میرے پیچھے صفے باندھ فلاں مسلم تو جب میں نماز ادا کر چکا سلام پڑھ چکا اس وقت آتن میں اند رب بھی میرے رب کی طرف سے ایک فرشتہ میرے پاس آیا اور اس نے آ کر کہا یا محمد رب کا یوکر کا سلام تیرا رب تجھے سلام دے جسے رب سلام دے اسے تیرے سلاموں کی ضرورت نہیں تجھے سلام دے رہا ہے اور سلام کے بعد فرما رہا ہے سلیم رسول یہ جو رسول موجود ہے ان سے پوچھ من اصل من قبل من رسول ان سے سوال کر کے یہ تجھ سے پہلے کس عہد پر کس وعدے پر کس بنیاد پر یہ رسول بنا کے بھیجے گئے مجھے بتایا گیا سوال کا کہ کس وعدے پر کس کی بنیاد ہے یہ رسول بنا کے بھیجے گئے رسول پاک فرماتے ہیں فقول تو یا معاشر الرسل میں نے آواز دے کر کہا کہ اے گروہ رسول بتائیے رسولوں بتاؤ نبیوں بتاؤ کہ مجھ سے پہلے اللہ نے تمہیں کس آگ پر کس وعدے پر کس بنیاد پر نبی بنا کے بھیجا ہے فقالت الرسل تمام رسولوں نے بیٹھ کر جواب دیا الا شہادت ان لا الہ الا اللہ رب نبوت کا رب ولایت کتاب کا نام لے رہا ہوں ہماری لغت کی بہت بڑی کتاب عربی لغت کی وہ نہ شیعہ کی ہے نہ اہل سنت کی ہے عربی کی لغت ہے ڈکشنری ہے بڑی مشہور ہے اس کا نام ہے المنجد المنجد دوسری کتاب پھر وہ لغت کی ہے اس کا نام ہے لسان العرب تیسری کتاب پھر لغت کی ہے اس کا نام ہے لغات القرآن الکریم چوتھی کتاب پھر جو علامہ وحید الزمان حاصل دہلوی کی لکھی ہوئی ہے جس کو انہوں نے ترتیب دیا ہے میں ان تمام لوگوں کی کتابوں سے لے کے پڑھ رہا ہوں یہ شیعہ کسے کہتے ہیں علامہ وحید الزمان صاحب کی کتاب ہے مرتب شدہ اس کا نام ہے لغات الحدیث میں ان چاروں سے لے کر باتوں میں بھی ہے یہ شیعہ کسے کہتے ہیں وہ لکھتے ہیں من یتولی علی جن وہ آخر کہتے ہیں جو علی سے محبت رکھتا ہے اور رسول کی اہل بیت کو مانتا ہے وہ شیعہ ہے انبیاء نے کیا کہا بے نبوت کا رسول کی
کی اشارت کروانے کی ملا ہے شیعہ کی تعریف کیا ہے شیعہ کسے کہتے ہیں کہ علی اور آل بیت رسول سے محبت کے بارے میں کتابوں سے یہ ثابت ہو گیا ہے وہ علی اور آل بیت رسول سے رابطہ رکھے اسے کہتے ہیں شیعہ اور تفسیر کے شبری سے یہ ثابت ہو گیا کہ آدم سے لے کر عیسیٰ تک ہر نبی کیا ہے وہ ولایت علی کا تو اب اگر کسی شیعہ کو کافر کہنا ہے تو سوچنا پڑے گا ہم نے کبھی یہ نہیں کہا کہ ہمارے نبی کو علی نے نماز پڑھائی بلکہ یہاں ہم ایک اور بات کہہ رہے ہیں کہ رسول فرما رہے ہیں انا و علی من نور واحد علی کا اور میرا نور ایک ہے انا و علی من شجرۃ واحدہ علی اور میں ایک ہی شجرۃ الطیبہ اور علی تو مجھ سے ہے علی تو منی وانا منہ تنہ عمال جلد نمبر 11 میں نے وہاں سے لے کر چند احادیث یہاں آپ کے سامنے بیان کی ہے اہل سنت حضرات کی بہت بڑی مارکت کتب میں سے آرام کتب میں سے یہ ایک کتاب ہے کہ علی تو منی وانا منہ علی مجھ سے ہے اور میں علی سے ہوں اب آؤ علی سے پوچھتے ہیں کہ علی کی نگاہ میں مقام نبی کیا ہے جلالت ہے کہ اب بھی ہاتھ کھڑے ہو جاؤ کہ تیرا اور میرا نور ایک ہے تیری اور میری اثر ایک ہے تیرا اور میرا خون ایک ہے علی مجھ سے ہے میں علی سے ہوں علی کا گوشت میرا گوشت علی کی روح میری روح علی کی جان میری جان اور آپ فرما رہے ہیں میں محبت کے غلاموں میں سے ایک غلام ہوں جواب ملے گا پگلے یہی تو تمہیں سمجھا رہا ہوں کہ جب میں علی نور رسول ہو کر خون رسول ہو گوشت رسول ہو گوشت رسول ہو روح رسول ہو جب میں نہیں کہتا Allah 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 Allah
गलियों में ठोकरे खाने वाले से शैतान जब के दम दम में हम जिंदगी बसर करने वाले बशर कैसे कह सकते हैं कि मोहम्मद हम जैसा एक बशर है जो अल्फाम यहां कहना चाहता है और हम सदियों से कहते चले आ रहे हैं कि अली है नूर रसूल, अली है रूह रसूल, अली है गोश्त रसूल, अली है पोस्ट रसूल, अली है रसूल में से, रसूल है अली में से। तो जब कोई उम्मती रसूल को नमाज नहीं पढ़ा सकता جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ علی کو فلاں نے یا فلاں نے نماز پڑھائی میں کسی کو روکتا نہیں جو یہ کہتا ہے یہ لکھتا ہے اسے اپنے مقام پر لاکھ رہا دین میں جب نہیں ہے لیکن ہمیں تم نہ کہے کہ جب علی نے ان کے پیچھے نماز پڑھی ہے تو آپ کیوں نہیں مانتے ہم کہتے ہیں پہلے ثابت تو کرو کہ علی نے ان کے پیچھے نماز پڑھی علی نماز پڑھ نہیں سکتا کیوں اس لیے کہ علی ہے کل بارہواں آنے والا حاضی ہے اس کل کا گیارہواں جز وہ ہے اس کا گیارہواں بیٹا اور یہ ہے جناب المبدل یہ ہے ابن ماجہ یہ ہے ترمذی شریف یہ ہے تنظیم ایمان یہ ہے باقی کتابیں کہ جب امام مہدی علیہ السلام مشیت الہیہ کے سائے میں بارگزائے الہیہ عالم غیب سے اس عالم شہود میں جلوہ فزن ہوں گے تو جناب عیسیٰ ایک حضرت خضر دو حضرت الیاس تین حضرت ادریس چار صرف عیسیٰ نہیں یہ موضوع نہیں ہے میرا اور میں تعداد بھی بیان کر دیتا ہوں کہ کس کس کے ساتھ کتنے کتنے ہوں گے کیونکہ سارے نبی پھر کا امام مہدی کے پیچھے کھڑے ہوگا نماز پڑھیں گے حتیٰ کہ لغات الحدیث میں یہ درج ہے کہ امام مہدی علیہ السلام حضرت عیسیٰ سے فرمائیں گے کہ تقدم یا مریم اے مریم کے بیٹے آپ آگے بڑھیں اور بڑھ کر آپ نماز کے بیٹا میری طرف دیکھو نہیں سمجھے گا تقدم یا مریم اے مریم کے بیٹے آپ آگے بڑھ کر نماز پڑھائیں تو اس وقت حضرت عیسیٰ جواب دیں گے کہ یہ زمانہ میری نبوت کا نہیں ہے کے وارث ہیں آپ آگے
نماز پڑھائیں تو عیسیٰ جیسا نبی علی جیسے کل کے گیارہویں جز کے پیچھے حضرت عیسیٰ جیسا نبی علی جیسے باپ کے گیارہویں بیٹے کے پیچھے کھڑے ہو کر نماز پڑھے گا پڑھائے گا نہیں میں نے ایک بھی شیعہ کتاب کا حوالہ نہیں دیا نماز پڑھے گا پڑھائے گا نہیں تو جب عیسیٰ جیسا صاحب نبوت صاحب رسالت صاحب کتاب صاحب کلمہ صاحب امت روح اللہ کلمۃ اللہ جتنے حوالے چاہیں میں دینے کے لیے الحمدللہ تیار ہوں. امام مہدی کی سب سے پہلے جو بیعت کرے گا کتب میں حضرت جبرائیل کا نام بھی ہے حضرت عیسیٰ کا نام بھی ہے سب سے پہلے جو امام مہدی کی بیعت کرے گا وہ عیسیٰ بن مریم ہوگا بیعت لے گا نہیں کہ بیعت لینے کا حق کس ہاتھ کو حاصل ہے کہ بیعت کیوں کرتا ہے کرنے والا جب بھی کوئی مرید پیر کے ہاتھ پر بیعت کرتا ہے تو کیا کہتا ہے پیر صاحب پیر صاحب واہ بڑا پیارا پیر لیا جو صحیح ہمارا پیر ہے یہ جو میں آپ کی بیعت کر رہا ہوں نا میرا سر میرا گھر میرا زر میری آر میری اولاد میری جان سب کچھ آپ سب کچھ دینے کے بعد لیتا کیا ہے بڑا کر بند ہے ایک ادھار لیتا ہے نقد دیتا ہے دیتا کیا ہے ایک آر ایک وعدہ کہ پیر صاحب آپ وعدہ کریں آپ قیامت کے دن میری بخشش کرا آپ مجھے جنت میں لے جائیں گے آپ مجھے کوثر پلوائیں گے آپ ایک گھنٹے کی تقریر میں جو بات سامنے آ رہی ہے میں نے تو پڑھا تھا مجھے افسوس ہے میں پڑھ نہیں سکا آیت کی طرف بابا جان بیعت وہ کرتا ہے بکتا وہ ہے فروخت وہ ہوتا ہے مرید وہ بنتا ہے جسے جنت میں جانے کا یقین نہ ہو والوں سے پوچھ لینا
नहीं दिखा दे कि आपने किसी बेटे से कहा हो इजाज़त खुला के बेटे से जाके लिखवा दो बैत वो करते हैं जिसे जन्नत में जाने का यकीन न हो अगर किसी का नाम लोगे तो बेशक लो लेकिन हम रसूल की हदीस पढ़ रहे हैं आयत के साए में अपनी ही वरना आयत की तिलावत में मैं आगे बढ़ता रसूल की ये वो हदीस है जो मुत्तफक अलैह अहले सुन्नत और अहले शिया हर दो के पास 14 सदियों से ये तस्लीम की जा रही है अल हसन वल हुसैन सैयदा بڑھنے سے روکا جا رہا ہے اگر تمہیں اپنے عقائد اور اپنے دلائل پر اتنا یقین ہے تو پھر باقی مسلمانوں کی کتابوں کو اپنے ہم آنے سے کیوں بند کیا ہوا ہے ہم نے فکر نہیں لیا جنت میں جانے کا یقین نہیں ہوتا اب آؤ پھر کنجکم مال پر رسول کی حدیث ہے یا علیو انت قسیم النار والجنہ کیا بات ہے ساتھی مجھے آپ کا علم نہیں ہے مجھے معاف کر دو میں ایک بات دے رہا ہوں چلتے چلتے بات دے رہا ہوں اور یقین کرتا ہوں کہ یہ بات میری ضرور قبلہ مولانا صاحب باقی بھی صاحب علی علم جتنے بزرگ تشریف فرمائے یہ میں بات دے رہا ہوں حضرت یہاں بھی جتنے بزرگ جلوہ فکر ہیں حضرت امام بچوں یہ بات بڑی توجہ سے سنو ایسے بھی آپ بڑی توجہ فرما رہے ہیں یہ تو ہماری خطبہ کی عادت ہوتی ہے میں نعرہ نہیں لگایا دان نہیں لگایا یہ نہیں کیا صرف آپ کو بیدار رکھنا جو آپ نے حوصلہ افزائی فرمائی ہے میں اس کا دل کی گہرائیوں سے شکر کر رہا ہوں اور دعا کروں حضرت امام ابن امام
صادق ابن صادق صداقت کے تاجدار سے ایک سمجھ رہے ہیں نام دے رہا ہے حضرت ماں صادق علیہ السلام سے ایک آپ کے غلام نے صحابی نے عرض کیا مولا میں ایک دعا مانگتا رہتا ہوں آپ اس کے لیے آمین کہ میری وہ دعا قبول آپ کے آمین کہنے سے مجھے یقین ہوگا میری دعا قبول ہوگی فرمایا مانگ کیا دعا مانگتا ہے کہتا ہے مولا میری دعا یہ ہے کہ اللہ مجھے مرنے کے بعد جنت عطا کرے آپ آمین کہہ دیں فرمایا تجھے کس نے کہا ہے کہ تم یہ دعا مانگ کہتا ہے مولا میری دعا یہ ہے کہ اللہ مجھے مرنے کے بعد جنت عطا کرے فرمایا یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ تجھے کس نے یہ کہا ہے کہ تو یہ دعا مانگ کہتا ہے مولا یہ دعا نہ مانگ فرمایا مجھے بتا تو صحیح تجھے کہا کس نے کہتا ہے مولا جنت میں جانے کی دعا نہ مانگ فرمایا ضرورت ہی کیا ہے آپ نے دل کو ٹکو زبان نہیں دے رہے فرمایا اپنے دل کو ٹٹول کیا تیرے دل میں ہم محمد و آل محمد کی محبت ہے کہتے ہیں مولا اسی محبت کی وجہ سے تو لوگوں کے تانوں کا نشانہ بن رہا ہوں فرمایا پھر سن جس کے دل میں ہماری محبت ہے محمد و آل محمد کی محبت ہے اسے جنت کی دعا مانگ لے نہیں وہ اس دنیا میں خود چلتی پھرتی جنت محمد و آل محمد کے عقیدے کا ہم نے کبھی نہیں کہا کہ علی نبی کے برابر ہے یا نبی سے افضل ہے لیکن ڈاکٹر اسرار کا یہ کہنا کہ شیعہ حضرات آدم سے لے کر عیسیٰ تک چونکہ انبیاء کو علی رضی اللہ تعالی عنہ کے برابر مانتے ہیں تو اس لیے میں ان کی کتابوں کا مطالعہ نہیں کرتا تو میں نے اسی دور میں جب وہ زندہ تھے میں نے وہاں تقریر کرتے ہوئے عبادت روڈ پر پیچھے وال میں نام لے کر کہا تھا جہاں 40-50 ہزار کا اجتماع تھا میں نے کہا تھا کہ میرا پیغام جا کے علامہ کو پہنچا دو کہ علامہ آپ کو غلط فہمی ہے ہم علی کو آدم سے لے کر عیسیٰ تک ان نبیوں کے برابر نہیں مانتے نبیوں کے برابر نہیں مانتے بلکہ ہم وہی مانتے ہیں جو نبی نے بنوایا ہے نبی نے کیا بنوایا ہے کتاب کا نام فرائض السنتین اس میں رسول کی یہ حدیث موجود ہے جناب ابن مقدس میں بھی موجود ہے باقی کتابوں میں بھی موجود ہے رسول نے فرمایا من ارادا ان جنب الى آدم فی علم فائدہ نوم فی فامی فائدہ رحیم فی فرنت فائدہ یاکوب فی حضر فائدہ یوسف فی جمال فائدہ یوب فی سر فائدہ موسیٰ فی حیرت فائدہ عیسیٰ فی زوت فن جن
سن، جو شخص یہ چاہتا ہے کہ آدم کو اس کے علم میں، نوح کو اس کے فخر میں، موسیٰ کو اس کی حیبت میں، ابراہیم کو اس کی خلت میں، ایوب کو اس کے صبر میں، یوسف کو اس کے جمال میں، عیسیٰ کو اس کے دور میں، جو دیکھنے کا مقام نہیں ہے ہر جب دور اسے چاہیے دیکھے، کسے دیکھے؟ قرآن کی صدروں کو نہیں، کعبہ کے دیوار کو نہیں، کعبہ کی دیواروں کو نہیں، ماں باپ کے چہرے کو نہیں، استاد کے چہروں کو نہیں، کہ کیا کرے؟ یہی وجہ ہے کہ نبی نے آنے والے گواہ کا انتظار کیا، یہی وجہ ہے کہ نبی نے آنے والے اپنے گواہ کا انتظار کیا، سنت الہیہ یہی ہے آدم سے لے کر عیسیٰ تک ہر نبی کی نبوت کا گواہ بنا ہمارا نبی، بیٹو میرے ایمانی بیٹو میرے بھائیو میرے بزرگو، ان آیات کو کہا جاتا ہے آیات عیسیٰ، آیات احد، آیات وعدہ، اب تشریح نہیں ہے، آدم سے لے کر عیسیٰ تک ہر نبی سے اللہ نے وعدہ لیا ہمارے نبی پر ایمان لانے کا بھی اور مدد کرنے کا بھی، اگر اللہ کے علاوہ کسی کا مدد کرنا بدعت ہو، ہمارے نبی کی مدد کا وعدہ کیوں دے رہے، پھر وہاں سے بات نکلتی جائے گی، میں اپنے آپ کو روکتا ہوں، مصدق لما معه، آدم سے لے کر عیسیٰ تک ہر نبی کو حکم ملا کہ جو کتاب النبوت تمہیں دی جا رہی ہے یہ آنے والا رسول مصدق ہے، تم میں سے ہر ایک مصدق ہے، یہ تصدیق کرنے والا ہے، کیا بات ہے، یعنی نبی اس وقت تک نبی کہلا نہیں سکا جب تک ہمارے نبی نے تصدیق نہیں کی، اگر میرا کچھ سلسلہ ہوتا تو میں آپ کو بتاتا کہ انجیل میں کیا ہے، تورات میں کیا ہے، کس طرح ہمارے نبی کی آمد کی پیشین گوئیاں موجود ہیں، تو بہرحال ہر نبی کی نبوت کا گواہ ہے ہمارا نبی اللہ اکبر، تو سنت الہیہ کیا قرار پائی کہ ہر نبی کا ایک گواہ ہو، کیوں؟ اس لیے کہ نبی ہوتا ہے معصوم، معصوم کا گواہ معصوم، میں کس انداز میں گزرنے کا عادی ہوں، میں پھر پڑھ گیا معصوم کا گواہ معصوم، انبیاء معصوم، ہمارا نبی گواہ معصوم، اب ہمارا نبی ہے سید المعصوم، اب آگے عالم اعلان کرنا ہے، سنت الہیہ ہے کہ گواہ ہو، کیا بات ہے، معصوم کا گواہ وہ جو
سکتا ہے محمد چالیس سال کے بعد نبی بنا نہیں نبی تھا اہل سنت میں سے بہت بڑے علامہ جلد نمبر 7 عربی میں کیسر پہ حوالہ محفوظ ہو رہا ہے علماء جلوہ فگن ہے اس میں یہ درج ہے علامہ آلوسی لکھتے ہیں المراد بمن وہ جو رسول کا گواہ بن رہا ہے جس کے لیے اندر نے فرمایا ہے من عندہ علم الکتاب وہ کوئی غیر نہیں ہے المراد بمن علی کرم اللہ وجہہ اس من سے مراد علم الکتاب سے مراد علی ابن ابی طالب ہے تو عرشی آل محمد و آل محمد کو یہ کہنے کا حق حاصل ہے کہ جب کوئی علی کے علاوہ محمد کی نبوت کا گواہ نہیں بن سکتا تو محمد کے بعد مسند محمد کا گواہ حضرت علی علیہ السلام کی 19 رمضان کو زہر میں بجھی ہوئی ضرب کھانے کے بعد 21 رمضان میں آپ کی شہادت واقع ہوئی ضرب 19 کو وصال 21 میں 6 مہینے بابا کی شہادت کے بعد علی کا وارث کوفے میں رہا 6 مہینے کے بعد امام حسن علیہ السلام نے اعلان کیا کہ ہم کوفہ چھوڑ کر یتیمان علی کو لے کر مدینے جا رہے ہیں جب اعلان ہو گیا سیدہ شریفت الحسین ثانی زہرا ام المصاحب یعنی سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کی کنیزوں میں سے ایک کنیز تھی جس کا نام تھا نوا نون واؤ الف رے نوا یہ سیدہ جب تک کوفہ میں رہی اس شہزادی کونین کے قدموں میں بیٹھ کر آپ سے درس تفسیر قرآن لیتی رہی جب امام حسن علیہ السلام نے مدینے جانے کا اعلان کیا اس نے سیدہ کے قدموں پر دونوں ہاتھ رکھ کر روتے ہوئے کہا کہ بی بی آپ کے علم میں ہے کہ میرے باپ نے مولا علی کی موجودگی میں میرا نکاح ہولی سے کر دیا ہو سکتا ہے ہولی مجھے کبھی مدینے جانے کی اجازت دے یا نہ دے کیا آپ پھر بھی کبھی اپنی زندگی میں کوفے آئیں گی سبحان اللہ جیتے رہو سلام
क्या आप फिर भी कभी अपनी जिंदगी में बूफे आइन सैयदा ने चुप करके नवाब को देखा देख देख आनवा तकदीर मुझे एक बार फिर बूफे लाए कदमों से हाथ उठाए सीधी खड़े होकर हाथ बांधकर अर्ज गुजार हुई है सैयदा जब आप फिर कूफे आएंगे तो क्या मुझ कमीज को अपनी जियारत का शर्त मेरे ख्याल तशरीफ लाएंगे सैयदा की आंखों में आंसू भर आए देख कर कहा नवाब तेरे घर के सामने से सुभान लेकिन तेरे घर नहीं आ सकता जब इसे पता चला कि सैयदा मेरे घर के सामने से गुजर जाएंगे मेरे घर नहीं इसे धाड़े मार जब धाड़े मार कर रोए रोए शाहजादा कौन है हजरत इमाम हुसैन तशरीफ लाए फरमाया नवाज खैर तो इतनी बेताबी से रो रही कहती है मौला अपनी बदकिस्मती फरमाया नवाज मेरी बहन की कनीज होकर फिर अपने आप को बदकिस्मत कह रही है कहती है मौला इससे बढ़कर बदकिस्मती और क्या होगा कि सैयदा फरमा रही है एक दिन ऐसा आएगा मैं फिर तुझे आऊंगी तेरे घर के सामने से गुजरना लेकिन तेरे घर नहीं आ सकता मौला अब ये बदकिस्मती नहीं तो और क्या है इसीलिए धाड़े मार कर रो रही हूं जहरा के लाल ने देख कर का नवाज अपनी आंखें साफ कर रोना बंद कर अगर बतूल की बेटी तेरे घर आने का वादा नहीं करती तो मैं हुसैन वादा मैं तेरे घर जरूर आऊंगा मौला जहां इतनी कमीज पर आपने रहमान के बारे में सुनाई है वहां ये भी बता दे कौन सा साल होगा कौन सा महीना सैयदा ने चुप करके नवाब को देखा देख कर फरमाते नवाब सन 61 हिजरी माह मुहर्रम दसवीं का दिन गुजार कर ऊपर जो रात छाएगी सारी रात तेरे घर का मेहमान रहूंगा तेरी पत्नी पहचान या ना पहचान हुसैन चले गए नवाज सोनी मरमूर की बीवी बन गई इसकी दो बीवियां थी एक का घर शहर के अंदर था नवाज का घर कूफे शहर से बाहर मुहर्रम का चांद नजर आया अपने घर को सजाने लगी बनाने लगी मौला की मसरत का इंतजार करने लगी इस कमरे में मौला की मसरत सजाऊंगी इस कमरे में मौला की मेहमान जब जोहैर का वक्त गुजरा इसका कलेजा लड़ गया मकान की छत पर चढ़कर मदीने के रास्ते की तरफ देखा फिर नीचे उतर कर दरवाजा खोलकर गलियों की तरफ देखा जब हुसैन रात तक नहीं आए रुक गया मदीने की तरफ देख कर कहते हैं जाहिर का नाम दसवीं का दिन गुजर गया उधर इमाम हुसैन की करबला में शहादत के बाद मेरे नौजवान बेटो आपके इल्म में होगा यकीन है मुझे आपके इल्म में होगा अगर किसी के इल्म में नहीं है तो ये है तारीख
شام غریبہ امام حسین علیہ السلام کا سر کربلا میں نہیں رہا. اگر کوئی پڑھتا ہے تو وہ اپنی طرف سے جیسے پڑھنا چاہے پڑھ سکتا ہے، لیکن تاریخی حیثیت کے اعتبار سے شام غریبہ امام حسین علیہ السلام کا سر کربلا میں موجود نہیں. بلکہ امام کی شہادت کے بعد جب شمر بنوں گے امام کا سر اٹھایا، کیسے اٹھایا؟ وہ ہاتھوں پر. میں پڑھوں سے رات برابر. تو یہاں کے بچے جو 70-70
سال 80 سال کے آپ نے بزرگ وہ سمجھتے ہیں آپ نہیں سمجھتے کہ جب تنور کی آگ بجھا دی جائے تو ساری رات رات گرم رہے بتا سکتا ہے کہ ان باغیوں کے سردار کا نام کیا ہے؟ کہتے ہیں اگر سچ پوچھتی ہے تو اس کا نام تھا حسین، حسین کا نام آنا دستورت کر کہتی ہے ظالموں کہیں بکول کا گھر تو نہیں ٹوٹا، کہتے ہیں نہیں وہ حسین کا ہم نام تھا، کہتے ہیں جب ہم نام سمجھ کر خیال کر لیتے ہیں سو گیا، یہاں پڑھنے والے پڑھتے ہیں کہ نواب نے خواب میں دیکھا، سیدہ کی کنیزوں میں سے تھی، نماز شب قضا نہیں کرتی تھی، نماز شب پڑھنے کے لیے اٹھی، وضو کرنے کی خاطر سہن میں آئے، وضو کر کیسے سہن میں طرف تندور سے ایک نور ہوئی آسمان کرے گا تھام کر اپنے آپ سے کہتی ہے نواز رات آگ نہیں بجھائی گی، پھر کہتی ہے نہیں بجھا دی تھی، مجھے یقین ہے یہ نور کیسا ہے، ابھی سوچ ہی رہی تھی کہ آسمان سے ایک نور کی انباری اس میں سے دو بیویاں بنا رہے ہیں، ایک بی بی نے پہلو جو ضعیفہ تھی وہ دیوار کا سہارا لے کے رونے لگی، جو بی بی پہلو پہ ہاتھ رکھ کے رو رہی تھی وہ سنور کی جانب پڑی، جب تک اس نے آواز میں کہتا میرا لال آنکھیں کھول پریشانی لائے کوئی بڑی اس بیوی کی جو دیوار سے لگ کر رو رہی تھی، قریب آ کر کہا بیوی میرا سلام، اس نے بھی سلام کا جواب دیا، اے بیوی آپ کون ہیں؟ جب کہا نا آپ کون ہیں تو بیوی نے سر ڈھک کر دیکھا دیکھا فرماتی ہے نواز نواز میں تیرے رسول کا حرم خدیجہ تو بول رہا، خدیجہ کا نام کے لب ہلے، فرمایا نواز امام کیا دعا مانگتی ہے؟
کہتی ہے مولا مولا میری دعا صرف اسی ہے اللہ کرے اللہ کرے اللہ کرے کربلا میں تیری مظلومانہ شہادت کی خبر تیری بہن زینب Allah, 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 All